नाज़रीन, आज 15 मार्च है। आप सब लोगों को मैं याद दिलाता चलूँ कि मार्च और अप्रैल में मशरक़ी पाकिस्तान में जिस बेदर्दी से नॉन बंगालीज़ का कत्लेआम हुआ, उसकी मिसाल पूरी तारीख़ में नहीं मिलती। मगर उससे ज़्यादा जो अफ़सोसनाक मामला है, कर्बनाक मामला है, और वो एक बड़ा मेरी नज़र में एक सानिया है कि उस मैसेकर को बताने की बजाय वो जेनोसाइड करार दिया गया है बंगालियों और हिंदुओं का। कहा जाता है कि पाकिस्तान की फ़ौजों ने वहाँ पे जो गैर बंगाली थे, जिनको बिहारी कह दिया जाता है, कि उनके साथ मिलकर उन्होंने 30 लाख बंगालियों का और हिंदुओं का कत्लेआम किया और कोई 3 लाख औरतों की इस्मत दरी की। मुझे तारीख का के उन औराक को सामने लाना है, और इसीलिए मैं समझता हूँ कि जो लोग मुहिब्बे वतन हैं, जिन लोगों को पाकिस्तान से हमदर्दी है और उस पाकिस्तान को के टूटने का गम है, उनको कम से कम इस महीने, चाहे किसी भी साल में हम हों, मार्च और अप्रैल में, उन शहीदों को ज़रूर याद करना चाहिए, उनको ट्रिब्यूट पे करना चाहिए जो पाकिस्तान की हुर्मत पे कुर्बान हो गए। बहुत से लोग मुझसे कहते हैं, बहुत से लोग सवालात भी करते हैं कि गड़े मुर्दे उखाड़ने का क्या फ़ायदा। आप उन ज़िंदा इंसानों की बात कीजिए जो कैंपों में हैं या जो कराची में हैं, जिनको शनाख्त नहीं मिल रही है। इस मौजू को छोड़ दीजिए। मुझे अफ़सोस होता है इसलिए कि 52 बरस हो गए हैं, मैं और मेरे साथी 52 बरस से उन कैंप के लोगों के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। न सिर्फ उनकी किस्मत के लिए, उनके मुस्तकबिल के लिए काम कर रहे हैं, बल्कि हम उनकी हालत बदलने के लिए भी काम कर रहे हैं। मैंने कई ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस को बनाई और उसके तहत काम शुरू हुआ और आज भी काम जारी है। उनके वेलफेयर के लिए, उनके एजुकेशन के लिए, उनके हाइजीन के लिए, उनके क्लीन वाटर के लिए वो तंजीमें काम कर रही हैं, जिसमें मैंने अपना थोड़ा सा हिस्सा डाला है और वो चल रहा है सिलसिला। मगर हमें उनके मुस्तकबिल का भी देखना है कि उनका मुस्तकबिल क्या होगा। 52 बरसों में कोई नतीजा नहीं निकला। ना बांग्लादेश उनको वो मकाम देने के लिए तैयार है जो आम शहरियों का होता है, और ना पाकिस्तान उनको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। तो आखिर कौन उनके लिए आवाज़ उठाएगा? और फिर तारीख के उन औराक को कौन सामने लाएगा कि जो आज हिंदुस्तान और बांग्लादेश ये कह रहे हैं कि 1971 में बंगालियों का और हिंदुओं का की नस्ल कुशी हुई थी, और इसीलिए वो 25 मार्च को जेनोसाइड डे मनाने जा रहे हैं। तो कोई तो ऐसा हो जो आवाज़ उठाए उन शहीदों के लिए कि जिनको लाखों की तादाद में शहीद किया गया। मेरे साथ आज एक मेहमान भी अभी आने वाले हैं जो उन्होंने चश्म दीद गवाह हैं। उन्होंने अपनी आँखों से देखा है कि किस तरह गैर बंगालियों का इज्तमाही कत्लेआम हुआ है। लेकिन वहाँ इंटरनेट की प्रॉब्लम है, वो जद्दोजहद कर रहे हैं। जैसे ही वो आएंगे मैं आपको उनसे मिलवाऊंगा। लेकिन मैं एक और अपने मेहमान को, जिन्होंने मुझे वीडियो पे अपना स्टेटमेंट बना के भेजा है, मैं आपको वो उनसे सुनवा रहा हूँ। आप देखिए, एहसानुल्लाह साहब इस वक्त कराची में हैं और वो वहाँ पे संताहार में थे, और उन्होंने बताया था कि उनके वालिदैन को भी शहीद कर दिया गया था, और जब वो ज़िंदा बच गए मगर वो रेलवे के उस स्टेशन तक नहीं जा सके जहाँ गैर बंगालियों का इज्तमाही कत्लेआम करके लाशें डाल दी गई थीं, और लाशों से ताफ़ुन आ रहा था। जब पाकिस्तान की फ़ौज पहुंची है तो आप उन्हीं की ज़बानी सुनिए कि वो क्या कह रहे हैं। उन्होंने जो हशर की कि बच्चों को जी, उठा उठा के पानी तालाब था एक रेलवे स्टेशन के करीब, उसमें डालते रहे, औरतों को भी मारा। और मैं चूंकि उस वक्त, बस अब क्या कहूँ, जबान का मैंने ज़रा ये सहारा लिया, चूँकि बंगला आता था मुझे, तो मैंने जी, उनके साथ ही बंगला बोल करके, यानी वो समझे कि मैं बंगाली हूँ। बहरहाल उन्होंने अपने ये के अपने मतलब ये में कि उन्होंने सबों को मार दिया। जी, जी, उन्होंने एक भी बिहारी को नहीं छोड़ा, उर्दू बोलने वाले को नहीं छोड़ना है किसी को सिवाय कुलियों को। इसलिए कि कुली से उन लोगों ने ये लिया कि गड्ढे खोदने में कुली उनके मददगार साबित होंगे। देखा कि इनकी नीयत
نظر صاف ٹھیک نظر نہیں آ رہی ہے. یہ میرے خیال میں اب یہ آخری ہے اور مار ہی دیں گے. تو کچھ خبر تو مل گئی تھی مجھے, چونکہ میں ان کے ساتھ ہی گھومتا رہتا تھا. تو لیکن وہ جب قریب آنے لگے, جو بھی اس موب کے قریب جاتا اس کو اسی وقت مار دیتے تھے. یا وہ گڑاسے سے مارتے تھے, چھرا سے مارتے تھے, وہ برچھی سے مارتے تھے, اس طرح وہ مارتے رہتے تھے. لیکن وہ باہر جاؤ, تم قریب سب ایک جگہ جمع ہو, ادھر آنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس طرح سے اب کیا بتاؤں. بہرحال والدین سے میں نے کہا, وہ ایک آخری دن تھا سمجھ لیں. پہلے تو میں کہاں سے ہم لوگ بچا کے میں والدین کو لاتا رہا. والدین کو چلتا ہوں دوسری جگہ, وہاں وہ آگ لگاتے ہیں, مارتے ہیں. آخری دن جو بتایا میں نے کہ ریلوے اسٹیشن پر بلکہ کالونی میں وہاں ایک تالاب تھا. اب ان لوگوں نے کیا کیا کہ قریب جا رہے تھے, اور مجھے بس وہی بات ہے کہ جسے اللہ رکھے کون چکھے. تو ایک شخص مجھے پکڑتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی ادھر آ جاؤ, موب کی طرف آؤ, تم تو ہمارے آتی ہو, تم رشتے دار ہو تم. اب وہ لوگ شور کر رہے, بھائی یہ کون ہے, کیوں تم اسے لا رہے, تمہیں پتہ نہیں ہے کیا آرڈر ہے. بولے نہیں ہمارے رشتے دار ہے, اس کا دماغ خراب ہو گیا. وہ پکڑ کے لے گئے ادھر, اور ادھر لے جانے کے بعد اس لڑکے نے, جس کا نام آکاش تھا, ہندو تھا, اس نے مجھے ایک کدال دیا اور بولا کہ وہ گڑھے کو کھود رہے نا, تم بھی جا کے کھودو. اور میں تھا, وہ کھدائی یہ بھی کی, ایک زندہ بندے کو لے کے آیا, اس کو یہاں سے گردن کاٹا, وہیں کاٹنے کے بعد اسی گڑھے میں ابھی گڑھا بھی پورا نہیں ہوا تھا, اس کو اس کے اندر ڈالا اور مٹی ڈال کے چل گئے. اس کے اوپر انڈیا میں پڑتا ہے اور دوسرا لائن پاکستان میں. تو اب سب آ رہے ہیں ادھر سے, موب چلے آ رہے ہیں, سب کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایسا ہے کہ وہ جو فوجی آ گئے ہیں کسی کو نہیں چھوڑ رہے, مار رہے ہیں, وہ بنگالیوں کو مار رہے ہیں. اور تو ہم نے کہا اچھا. بہرکیف وہ ریلوے, پھر میں چلا کہ میں نے کہا بھائی میرا تو کوئی انڈیا میں ہے نہیں, میں نہیں جاؤں گا انڈیا. یہ کہ آنے تو ان کو انجن لے کے آ رہے تھے وہ, تو میں نے اپنا کپڑا اتار کے ان کو دکھایا, لہرایا کہ بھائی ایسا ہے. دور سے دکھایا تو خیر وہ رک گیا میجر, اور ہمارا بدلہ لے لیا. میں نے کیا بدلہ لے لیا آپ نے یار؟ بولے وہاں بہت ساری لاشیں تو دیکھی ہم نے خون کے آنسو رو رہے تھے یار. یہ تو ظاہر ہے وہ ہماری لاشیں تھیں, اردو بولنے والوں کی. وہ یہ جو بنگالی تو یہ تو انہوں نے کہا جاؤ تم دیکھو کدھر تمہارے والدین کی لاشیں. ہم نے کہا یار وہ جو کمرہ نظر آ رہا ہے دور میں, کوارٹر, اس میں تھی. یہ تو لاشیں ہیں, اور ہر طرف لاشیں تھیں. یعنی ہماری ابھی تک کوئی پھول گئی تھی لاشیں, اور اس کے اندر تو بچوں کی لاشیں اتنی تھی تالاب میں کہ میں کیا بتاؤں, موٹے ہو گئے تھے بچے پھول کر کے. اب میں نے جانے کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں کہ تنویر احمد صاحب کراچی سے میرے ساتھ شریک ہیں, اور تنویر صاحب بھی مشرقی پاکستان میں رہتے تھے. آپ کو تنویر صاحب میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی. اچھا تنویر صاحب, آپ بتائیے کہ آپ کہاں رہتے تھے مشرقی پاکستان میں؟ مشرقی پاکستان میں بھیرب پور, بھیرب بازار جو ایک ہے, جگہ تھی, وہاں رہائش تھی. جی بھیرب بازار میں. جی بھیرب بازار بھی وہ ہوا کرتا تھا, اور بھیرب پور ریلوے جنکشن بھی وہی تھا. اچھا, تو یہ میں نے سنا ہے کہ وہاں بھیرب بازار میں بہت بڑا قتل عام ہوا تھا, بہت زیادہ لوگ مارے گئے تھے. تو اس کے بارے میں کچھ یاد ہے آپ؟ وہ جتنے بھی اردو اسپیکنگ والے تھے نا, سبوں کو مطلب یہ کہ گھروں سے نکال کے, مطلب یہ کہ لانچ میں ڈال کے مطلب لے کر گئے وہ ندی اس پار, اس کے بعد ریل میں بیٹھا کے ایک جگہ برہمن بڑھیا تھی, وہاں لے آ کر قتل عام کیا. اچھا, تو آپ کتنے بڑے تھے اس وقت, اور آپ نے کچھ دیکھا؟ تو میری کم از کم یہی کوئی 7-8 سال تھی عمر. اچھا, تو آپ کہاں آپ جہاں پہ رہتے تھے وہاں کے لوگوں کو بھی پکڑ کے لے گئے تھے وہ؟ جی, جہاں پہ آپ رہتے تھے وہاں کے لوگوں کو بھی پکڑ کے لے گئے تھے؟ ہاں, سبھی لوگوں کو لے گئے تھے. اچھا, تو اس میں آپ کے والدین, ان کا کیا رہا؟ جی, میرے فیملی میں مطلب والد تھے, والدہ تھی, ایک بڑا بھائی تھا, ایک بڑی سسٹر تھی. اچھا. تو اور ہم 3 اور بھی بھائی بہن تھے جو چھوٹے تھے, مطلب ایک چھوٹا بھائی میرا اور ایک چھوٹی سسٹر.
تو یہ ہم لوگوں کو مطلب بچوں کو سمجھ بچوں کو جتنے بھی بچے تھے سبوں کو ایک جگہ ایک ہال نما جگہ تھی وہاں پر بند کر دیا تھا. اس کے بعد جتنے بھی بڑے تھے سبوں کو وہاں پر مطلب یہ کہ ہر قسم کا اسلحہ استعمال کرتے ہوئے انہوں نے مطلب مارا کاٹا. اچھا، تو آپ کی فیملی کے کتنے لوگوں کا نقصان ہوا؟ میری فیملی کے سمجھ لیں کہ چار افراد مارے گئے. کون کون؟ والد، والدہ، ایک اچھا بڑا بھائی، ایک بڑی سسٹر. اچھا، تو ان لوگوں کو لے کے آپ کیسے بچ گئے آپ؟ اصل میں بچوں کو تو انہوں نے مارا نہیں تھا، بچوں کو ایک جگہ جمع کر کے رکھ دیا تھا انہوں نے. لیکن یہ کہ ہم لوگوں کی زندگی اس طرح بچ گئی کہ بعد میں تقریباً ایک ہفتے کے بعد آرمی آئی تھی، جو کہ کیا انڈین آرمی تھی یا پاکستانی آرمی تھی. تو انہوں نے مطلب یہ کہ ہم سبوں کو وہاں سے نکال کے ڈھاکہ کیمپ لے آ کے رکھ دیا تھا. اچھا، محمد پور میں جو کیمپ بنایا گیا تھا، جو بچے ہاں ہوئے وہاں لوگوں پر کو لایا کیمپ گیا میں تھا. رکھ دیا گیا تھا. بعد میں وہاں پہ مطلب ریڈیو پہ اناؤنس جب ہوا کہ اس جگہ کے لوگ بچے کچے یہاں پر ہیں، جن کے ہیں رشتہ دار آ کے لے کے جائیں. تو اچھا خیر وہاں پر ہماری پھپھی ایک رہتی تھی، وہ پہلے اپنے گھر لے گئی. اس کے بعد میرے تایا یعنی کہ میرے مطلب بڑے ابا وہ چڑاگانگ میں رہتے تھے. پھر اچھا وہ وہاں سے اپنے ساتھ ہم تینوں کو لے کے گئے، جب سے مطلب یہ کہ انہی کے ساتھ رہ رہے تھے. اچھا، تو تنویر صاحب یہ جو وہاں پہ قتل عام ہوا تھا بھیرب پور یا بھیرب بازار میں، تو وہاں 25 مارچ کے بعد ہوا تھا یا 25 مارچ سے پہلے ہوا تھا؟ یہ دیکھیں ڈیٹ تو صحیح مجھے یاد نہیں ہے، لیکن یہ کہ جیسے ہی مطلب یہ کہ یہ سقوط مطلب پاکستان ہوا تو اس کے فوراً بعد ہی شروع ہو گیا تھا. یہ تو 16 دسمبر کو ہوا ہے سقوط مشرقی پاکستان. ہاں تو ایسے ہی کچھ تھا، کیونکہ مجھے جہاں اتنا آپ کو یاد ٹھیک ہے سے یاد نہیں کہ ہے. جس ہاں وقت لے کر گئے تھے نا ہم سبوں کو، تو اس وقت جو ہے نا صبح کے ٹائم پہ سردی تھی. اچھا، تو یہ مطلب سبھی سردی سے کانپ رہے تھے، لیکن وہ ایسے ہی گائے بکریوں کی طرح مطلب سب کو ہانکتے ہوئے لے کے جا رہے تھے. اچھا، تو آپ کو کچھ یاد ہے یا معلوم ہے کہ بھیرب بازار یا بھیرب پور میں جتنے لوگ رہتے تھے ان میں سے اکثریت کا قتل عام ہو گیا یا تھوڑے لوگوں کا قتل عام ہوا؟ نہیں، اکثریت میں مطلب یہ کہ مارے گئے. اکثریت میں مارے گئے، زیادہ سے زیادہ لوگ مارے گئے. ہاں، اور وہاں زیادہ تر لوگ ریلوے میں جو کام کرتے تھے وہ رہتے تھے. ہاں، خود وہ میرے والد صاحب ریلوے میں تھے، ایز اے ٹی ایکس آر تھے. اچھا اچھا ہاں، اچھا، آپ تو کو آپ کے وہیں اور بھیرب پور کا جو ریلوے جنکشن ہے وہیں پر ان کی پوسٹنگ تھی. اچھا، تو جی، آپ کے اور جو رشتہ دار جو دوسری جگہوں پہ رہتے تھے ان کا کیا حال رہا؟ وہ ٹھیک ٹھاک رہے وہ لوگ؟ وہ تو ظاہر سی بات ہے چٹاگانگ میں تھے، اور کچھ مطلب یہ کہ وہاں ڈھاکہ میں تھے تو وہاں پر مطلب سیف رہے. ایک ہمارے چچا تھے وہاں پر، وہ ڈھاکہ میں گلندو کوئی جگہ تھی، ہاں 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 وہ بھی مطلب یہ کہ اپنے آن ڈیوٹی گئے تھے، لیکن اچھا پھر واپس نہیں آئے. مطلب وہ ان کو لاسٹ تک نہیں ملا. اچھا، ہاں ایسے تو بے شمار لوگ ہیں، ہزاروں لوگ جو گئے اور وہ ہاں واپس نہیں آئے. کوئی ٹرین لے کے گیا ہوا تھا، کوئی کہیں گیا ہوا تھا تو اپنی نوکری پہ تھا، واپس نہیں آیا. جی، تو یہ تو افسوسناک بات ہے. آپ کو کچھ یاد ہے کہ جب آپ ڈھاکہ میں تھے اور ڈھاکہ فال ہو گیا اور پاکستان نے ہتھیار ڈال دیا، اس کے بعد کیا ہوا؟ کچھ یاد ہے آپ کو؟ اس کے بعد بس یہ کہ کیمپ میں سے مطلب جن کے رشتہ دار تھے وہ اپنے اپنے عزیز و اقارب کو لے کے چلے گئے. پھر یہ کہ اس کے بعد تو خیر مطلب یہ کہ حالات تو ایسے تھے کہ پھر تھم گیا تھا مطلب قتل غارت گری. تو آپ پاکستان کیسے آئے؟ یہ اصل میں یہ 73 میں شاید کہ 73 74 جی یہی ہے کہ ایک ریپارٹیشن کے تھرو جی سے میرے مطلب تایا
मतलब ये कि बाय एयर मतलब लेकर यहाँ पाकिस्तान आए। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपने फिर यहाँ पढ़ाई वढ़ाई की कराची में, क्या किया आपने फिर आने के हाँ, बाद? ताया हमारे मतलब ये कि पढ़ाया लिखाया उन्होंने, उन्हीं के साथ रहता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता करके जॉब करने लगा। अब ये कि शादी हुई, फिर मैं मतलब ये कि ताया से अलग होके अपना घर कर लिया। उसके बाद जाके अब 4 बच्चे हैं मेरे, 2 बेटियां 2 बेटे हैं। जी जी। तो तो आप क्या करते हैं अब? आप नौकरी करते हैं कहीं? मैं असल में एक फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी में था, जॉब करता था, लेकिन वहाँ से उन्होंने फारिग कर दिया। अच्छा तो अभी जो है ना, मैं एक छोटा सा अपना इलाके में ही मेडिकल स्टोर, केमिस्ट, अच्छा अच्छा। क्योंकि मुझे मेडिकल का ही एक्सपीरियंस है, तो मैं वो मेडिकल स्टोर करके बैठा हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आने के जी बाद आपने किसी से मदद तो नहीं मांगी? आपने, आपके ताया ने गवर्नमेंट से या किसी और अदारे से कोई आपने ऐसी मदद तो नहीं ली किसी से, या आप खुद ही पढ़ लिख करके, खुद ही नौकरी करके, खुद ही खड़े हो गए? नहीं, असल में इस हवाले से मतलब ये है कि कोई भी एविडेंस या कागजात जो है ना, डॉक्यूमेंट्स, कुछ रहा ही नहीं ना। जाहिर है, हाँ, हालात ऐसे रहे हैं। हाँ, हाँ क्योंकि उसके बाद जो है ना, वो बंगालियों ने मतलब वो घरों को कब्जा कर लिया, सामान लूट मार कर गए, ले गए सब। तो इस तरह कुछ भी हाथ में नहीं आया। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि कराची आने के बाद आपको, जो आपने अपने आप को बनाया, वो अपनी मेहनत से बनाया या किसी अदारे ने, किसी गवर्नमेंट ने आपकी मदद की? नहीं, किसी ने नहीं, बस ये है कि अपने तौर पे मतलब ये है कि जॉब नौकरी पे लगा, उसके बाद जाके जैसे जैसे आहिस्ता आहिस्ता खुद ही मतलब नहीं है कि अभी अल्लाह का शुक्र है कि इज्जत से मतलब ये है कि जी। आपके दाल बच्चे रोटी क्या चल करते हैं? रही है। आपके बच्चे क्या जी करते हैं? जी। आपके बच्चे क्या करते हैं? बच्चे मेरे 2 बेटे हैं, दोनों मतलब ये है कि मेडिकल स्टोर पे ही मेरे हेल्प करते हैं। अच्छा, यानी आपके बिजनेस में ही हैं। जी, क्योंकि जॉब जो है ना, नौकरी जो है ना, मिल नहीं रही है, बल्कि मैं खुद 18 साल जिस जगह पे जॉब कर रहा था, उन्होंने मुझे फारिग कर दिया। अच्छा अच्छा। तो हाँ चलें, ये अच्छा है, आप अपने कारोबार अपना खुद ही कर रहे हैं, और जी ये ज़्यादा अच्छा है। और सबसे बड़ी बात मैं नाज़रीन को ये बताना चाहता हूँ और दुनिया को, कि जो लोग वहाँ से अब तक आए हैं, वो किसी पर बोझ नहीं बने हैं, उन्होंने किसी से भीख नहीं माँगी है, उन्होंने किसी की मदद नहीं ली है। वो अपनी सलाहियतों से परवान चढ़े, पढ़ा लिखा, अपना नौकरी की या कारोबार किया। और तनवीर साहब उसकी एक मिसाल हैं कि वो जी इस मुल्क के लिए एक सरमाए की हैसियत रखते हैं, कि आज वो कारोबार कर रहे हैं और इससे फ़ायदा उस मुल्क को की मईशत को ही पहुंच रहा है। तो जो लोग बांग्लादेश के कैंपों में पड़े हुए हैं, उनको अगर लाया जाए तो वो पाकिस्तान पर बोझ नहीं बनेंगे। मेरे सवाल का जी मकसद यही था। मैं अपने हर मेहमान से, जो मुतासरीन में से हैं और वहाँ से आए हैं, उनसे ये सवाल ज़रूर करता हूँ, ताकि दुनिया को ये पता चले कि वो किसी पर बोझ नहीं बने हैं, और जो आएंगे वो भी आपके लिए सरमाया साबित होंगे, आपके लिए एक असट साबित होंगे। तनवीर साहब, आप और कुछ कहना चाहेंगे जो मैं आपसे नहीं पूछ सका हूँ, या आप चाहते हैं कि लोगों को पता चले कि वहाँ क्या हुआ है और वहाँ के लोगों के साथ क्या होना चाहिए? आप कुछ कहना चाहें तो ज़रूर कहिए। मैं यही कहूँगा कि मतलब ये है कि जो कुछ भी मतलब ये है कि हमारे साथ जितनी ज़्यादतियाँ हुई हैं, उसका कुछ ना कुछ तो अज़ाला होना चाहिए था, जी, लेकिन जो कि हमें मतलब ये है कि हमारे साथ ये इंसाफ नहीं किया गया। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल दुरुस्त बात आप कह रहे हैं। बल्कि जो लोग वहाँ कैंपों में पड़े हुए हैं, जो नहीं आ सके पाकिस्तान, उनके बारे में पाकिस्तान अगर नहीं सोचेगा, तो मैं तो ये कहता हूँ कि ये आज जो तबाही, बर्बादी, मईशत की तबाही, सियासत में तबाही, ये सब उनकी आह का नतीजा है, कि जो लोग शहीद हो गए, इनके वालिदैन शहीद हो गए, इनके भाई, इनकी बहन शहीद हो गई, उनके बारे में दुनिया को पाकिस्तान ने बताया ही नहीं कि कितना बड़ा जुल्म किया है उन मुक्ति बाहिनी ने और उन इंतहा पसंद बंगालियों ने। और उल्टा भारत
اور بنگلہ دیش یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ جینوسائیڈ بنگالیوں کا ہوا ہے، ہندوؤں کا ہوا ہے، اور اس کو جینوسائیڈ ڈے منایا جائے۔ پاکستان کی طرف سے کوئی کہنے والا نہیں ہے کہ ان غیر بنگالیوں کا، جو بہاری جن کو کہا جاتا ہے، ان کے ساتھ کیا کچھ کیا گیا ہے 1 مارچ سے لے کے 25 مارچ، اور پھر 25 مارچ سے لے کے 16 دسمبر تک، اور 16 دسمبر کے بعد کتنے لوگوں کا قتل عام ہوا ہے، اس کو کوئی بتانے والا نہیں ہے۔ اور یہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہے، اور اللہ سے ان کو ڈرنا چاہیے۔ میں تو پاکستان کے بارے میں بھی کہتا ہوں کہ پاکستان کو بھی ڈرنا چاہیے اللہ سے، کہ اللہ کو جواب دینا ہوگا ان کو، کہ حقیقت سے تم نے منہ نہ صرف چرایا بلکہ لوگوں کو بتانے سے بھی گریز کیا۔ میں اسی کے ساتھ میں تنویر صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت نکالا، اور میرے سننے والے دیکھنے والوں کو آپ نے یہ بتایا کہ کتنی بڑی بربریت ہوئی ہے آپ کے خاندان کے ساتھ، آپ جہاں رہتے تھے وہاں رہنے والے غیر بنگالیوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا، اور کس طرح آپ قسم پرسی کے حالت میں ڈھاکہ گئے، وہاں بھی کیمپ میں رہے، اور پھر کراچی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ آئے۔ میں اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اور اگلے سیٹرڈے کو میں پھر اپنے پروگرام میں آؤں گا، اور اگلے منگل کے دن میں ہسٹری ری وزٹڈ ایسٹ پاکستان ٹریجڈی 1971 پہ گفتگو کرنے کے لیے پھر اپنے پروگرام میں آؤں گا۔ اس وقت کے لیے احتشام ارشد نظامی صاحب کو اجازت دیجیے۔ تمام ناظرین کا بہت شکریہ۔ تنویر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے ہمارے پروگرام میں۔ انشاءاللہ آپ سے میری پھر بات ہوگی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔